बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं आज की हेडलाइन। मुज़ाकरात फिर नाकाम, भारतीय किसान कल मुल्कीर हड़ताल करेंगे। लंदन की फिजा भी भारत के खिलाफ सिखों के नारों से गूंज उठी। 10,000 सिखों ने भारतीय हाई कमीशन का मुहासरा कर लिया। भारत में सिखों के हकूक की जद्दोजहद करने वाली तंजीम वॉइस ऑफ फ्रीडम के सदर अमरजीत सिंह ने मोदी सरकार पर तनकीद करते हुए पाकिस्तान से मदद मांग ली। चीन की तैयार करदा कोरोना वैक्सीन की पहली खेप इंडोनेशिया पहुंच गई। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने जाने से पहले एक और बड़ा ऐलान कर दिया। ईरानी जोहरी साइंसदान मोहसन फखरीजादा के साथ 23 साल से इसराइली एजेंट काम कर रहा था। तहलकाखेज दावा सामने आ गया। ओमान ने 100 से ज्यादा ममालिक को फ्री वीजा जारी करने का अंदिया दे दिया। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की एक और बड़ी कामयाबी, अक़वाम मुत्तहिदा ने अहम करारदाद मंजूर कर ली। बरतानिया और पाकिस्तान के दरमियान परवाजें शुरू करने का ऐलान, शेड्यूल जारी। सऊदी माहिरीन ने बिजली पैदा करने का नया तरीका इजाद कर लिया। पाकिस्तान और दुनिया भर की खबरों से बाखबर रहने के लिए अलिफ न्यूज को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलिएगा। नाजरीन, अपनी आरा का इजहार कमेंट सेक्शन में लाजमी कीजिएगा। हेडलाइंस आपने जानी, अब बढ़ते हैं खबरों की तफसीलात की तरफ। भारत में किसानों का एहतजाज शिद्दत अख्तियार कर गया। दिल्ली में धरना जारी। मुसलमान भाई भी सिख मुजाहिरीन को खाना पकाकर तकसीम कर रहे हैं। मोदी हुकूमत और किसानों में मुज़ाकरात का 5वां दौर भी नाकाम हो गया। किसानों ने मुतालबात के हक में और तनाज़ा के कवानीन के खिलाफ कल 8 दिसंबर को मुल्कीर पहिया जाम हड़ताल करने का ऐलान कर दिया। कांग्रेस ने भी किसानों की हड़ताल की हमायत कर दी। भारत को किसानों के एहतजाज के बायस दुनिया भर में शर्मिंदगी का सामना करना पड़ रहा है और अब किसानों की हमायत में लंदन में एहतजाज किया गया। लंदन में हजारों सिख मुतनाज़ा ज़रई कानून के खिलाफ सरापा एहतजाज हैं और उन्होंने भारतीय हाई कमीशन का घेराव कर लिया। 1000 से ज्यादा सिखों के बाइक और कारों पर लंदन पहुंचने पर ट्रैफिक का निजाम तरहम बरहम हो गया, जबकि एहतजाज के सबब वस्ती लंदन का निजाम जिंदगी भी बुरी तरह मुतासर हुआ। किसानों की हमायत में रैली से वस्ती लंदन की फिजा भारत के खिलाफ नारों से गूंज उठी, जबकि मुजाहिरीन का कहना है कि मोदी हुकूमत किसानों के माशी कत्लेआम में मुलव्वस है। भारत के खिलाफ लंदन के अलावा दीगर शहरों में भी मुजाहिरों का एहतमाम किया गया। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। भारत में सिखों के हकूक की जद्दोजहद करने वाली तंजीम वॉइस ऑफ फ्रीडम के सदर अमरजीत सिंह ने मोदी पर तनकीद करते हुए पाकिस्तान से मदद मांग ली। न्यूज रिपोर्ट के मुताबिक वॉइस ऑफ फ्रीडम के सदर अमरजीत सिंह का कहना है कि नई दिल्ली को इस वक्त लाखों सिखों ने घेरा हुआ है और वो अपने हकूक के लिए गुज़िश्ता कई रोज से सड़कों पर बैठे हुए हैं। उनका कहना था कि हिंदुत्व एजेंडे को मुसल्लत करने के लिए 5 अगस्त को शहरियत कानून का इकदाम उठाया गया, जिसका मकसद भारत में मुकीम 20 करोड़ मुसलमानों को निशाना बनाना था। वॉइस ऑफ फ्रीडम के सदर का कहना था कि सिख कम्युनिटी हिंदुत्व नजरिए को चैलेंज करने के लिए खड़ी हो गई है। दिल्ली समेत दुनिया भर में सिखों ने इस मामले पर आवाज बुलंद कर दी। अमरजीत सिंह ने मुतालबा किया है कि पाकिस्तान खुलकर हमारी हमायत करे और अक़वाम मुत्तहिदा में भी हमारे लिए आवाज उठाए, क्योंकि कैनेडियन वज़ीर-ए-आज़म ने हमारे लिए आवाज उठाई है, जबकि सिखों के मामले पर बात करना कनाडा से ज्यादा पाकिस्तान का हक है। उनका मजीद कहना था कि बरतानिया के 36 अरकान पार्लियामेंट ने सिखों के लिए आवाज बुलंद की। अब सिख कौम को पाकिस्तान की हमायत की अशद जरूरत है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। इंडोनेशिया में चीन की तैयार करदा कोरोना वैक्सीन की पहली खेप पहुंच गई। बैनुल अक़वामी खबरसां इदारे के मुताबिक सैनविक बायोटेक की तैयार करदा वैक्सीन की 12 लाख खुराकें आज इंडोनेशिया पहुंच गई हैं। इंडोनेशिया में रवा साल अगस्त से इस वैक्सीन की आजमाइश जारी थी। सदर ने बताया है कि आइंदा वर्ष जनवरी में इंडोनेशिया चीन से 18 लाख मजीद वैक्सीन की खुराकें दरामद करेगा। अलावा अजीज रवा माह इंडोनेशिया में 1.5 लाख और आइंदा माह 3 करोड़ वैक्सीन की खुराकें तैयार करने के लिए खाम माल भी इंडोनेशिया पहुंच जाएगा। इंडोनेशिया में अदविया की मंजूरी देने वाले अदारे की जानिब से चीन से आने वाली वैक्सीन का जायजा लिया जाना अभी बाकी है, जबकि हुकूमत ने 27 करोड़ आबादी को इसकी फराहमी के लिए तैयारियां शुरू कर दी।
خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے اعلان کیا ہے کہ کرونا وائرس کی ویکسین اگلے ہفتے سے مارکیٹ میں دستیاب ہوگی۔ ریاست جارجیا میں ایک ریلی سے خطاب کرتے ہوئے ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا ہے کہ کرونا ویکسین کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ اسے آنے والے 5 سال لگیں گے، لیکن ہم نے اسے 7 مہینے میں تیار کر لیا۔ انہوں نے کہا ہے کہ کسی نے سوچا بھی نہیں ہوگا کہ کرونا وائرس کی ویکسین اتنی جلدی تیار ہو جائے گی، لیکن اگلے ہفتے ویکسین مارکیٹ میں آنے والی ہے۔ کیا رہے کہ 3 نومبر کو ہونے والے صدارتی الیکشن میں ڈونلڈ ٹرمپ کو شکست کا سامنا کرنا پڑا تھا اور وہ 20 جنوری تک بطور صدر خدمات سر انجام دیتے رہیں گے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ ایرانی جوہری سائنسدان محسن فخری زادہ کے ساتھ 27 سال سے اسرائیلی ایجنٹ کام کر رہا تھا۔ اسرائیلی خفیہ ایجنسی نے 1993 میں ایک ایجنٹ فخری زادہ کے ساتھ لگایا تھا، جس نے بڑی کامیابی سے ایرانی سائنسدان کی ایک ویڈیو بھی ریکارڈ کی۔ نیوز رپورٹ کے مطابق اسرائیلی انٹیلیجنس ادارے موساد نے ایرانی جوہری سائنسدان محسن فخری زادہ کے ساتھ اپنا ایک ایجنٹ لگا دیا تھا جو ان کے بہت قریب رہا۔ یہ بات جمعے کے روز تل ابیب میں سیکیورٹی ذرائع نے بتائی۔ فخری زادہ کو گزشتہ جمعے کے روز قتل کر دیا گیا تھا۔ اخباری ذرائع کے مطابق موساد کا یہ ایجنٹ 27 سال قبل 1993 میں محسن فخری زادہ کے قریب آنے میں کامیاب ہو گیا۔ ایجنٹ نے مقتول سائنسدان کی آواز بھی ریکارڈ کر لی تھی، جس میں وہ ایرانی عسکری جوہری منصوبے کے بارے میں گفتگو کر رہے تھے۔ اسرائیلی اخبار نے اپنی ایک رپورٹ میں بتایا ہے کہ ایران میں جوہری تنصیبات کے خلاف حملوں کی منصوبہ بندی اور اس پر عمل درآمد کا آغاز اسرائیل میں 2008 میں ہوا۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ عمان نے 100 سے زائد ممالک کے شہریوں کے لیے ویزا آمد کو 30 دن تک بڑھانے کا منصوبہ تیار کر لیا۔ عمانی وزیر خارجہ کا کہنا ہے کہ عمان کا اگلے سال کے اوائل میں نان ایجوکیشن سرٹیفکیٹ NOC نظام کو ختم کرنے کا منصوبہ ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ 100 سے زائد ممالک کے شہریوں کو ویزا فری پیش کرنے کے ملک کے منصوبوں سے بھی آگاہ کر دیا گیا ہے۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ ویزا فری آمد کو 30 دن تک بڑھانے کا منصوبہ ہے، جس سے ہماری سفر اور سیاحت کے شعبے کو فروغ ملے گا۔ دوسری جانب خلیج ریاست سلطنت عمان نے ملک میں نافذ لیبر قانون میں ترمیم سمیت کئی دوسرے اہم اقدامات کا بھی اعلان کر دیا۔ عمانی وزیر خارجہ کا کہنا ہے کہ ان کی حکومت لیبر قوانین میں ترمیم، نئے ٹیکسوں کا نفاذ، طویل المیعاد سبسڈی ختم کرنے کے ساتھ ساتھ کم آمدنی والے خاندانوں کو مالی تحفظ یقینی بنائے گی۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ وزیر اعظم عمران خان نے اسلامو فوبیا کے سلسلے میں ایک اور کامیابی حاصل کر لی۔ اقوام متحدہ میں اس سلسلے میں ایک قرارداد منظور ہو گئی۔ نیوز رپورٹ کے مطابق اقوام متحدہ میں بین المذاہب اور بین الثقافتی مذاکرات کے فروغ پر پاکستان کی قرارداد منظور کر لی گئی۔ پاکستان نے اقوام متحدہ سے مذہبی منافرت کے خلاف کردار ادا کرنے کا مطالبہ کیا تھا۔ واضح رہے کہ پاکستان نے توہین رسالت کو قابل مذمت قرار دینے سے متعلق اقوام متحدہ کو ایک اہم قرارداد پیش کی تھی، جسے جنرل اسمبلی نے منظوری دے دی۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ برطانوی ایئر لائن نے برطانیہ سے پاکستان آنے والے مسافروں کے لیے خوشخبری سنا دی۔ پاکستان کے لیے فضائی آپریشن کا آغاز اگلے ہفتے سے ہوگا۔ تفصیلات کے مطابق برطانوی ایئر لائن ورجن اٹلانٹک نے 13 دسمبر سے پاکستان کے لیے فضائی آپریشن شروع کرے گی۔ اس سلسلے میں ورجن اٹلانٹک نے پاکستان کے لیے فضائی آپریشن کا شیڈیول بھی جاری کر دیا۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ برطانیہ کی ایئر لائن ورجن اٹلانٹک پاکستانی آپریشن کے لیے جدید ایئر بس 332 استعمال کرے گی۔ پاکستان کے لیے فضائی آپریشن شروع کرنے کی تیاریاں مکمل کر لی گئی ہیں۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ سعودی ماہرین نے بجلی پیدا کرنے کا نیا طریقہ ایجاد کر لیا۔ سعودی ماہرین نے متبادل توانائی کے طور پر بجلی پیدا کرنے کا ایک نیا طریقہ ایجاد کر لیا ہے۔ اس ایجاد کے ذریعے سڑکوں کے نیچے خصوصی ڈیوائسز نصب کر کے ان میں بجلی سٹور کی جا سکے گی۔ سعودی ویب سائٹ کے مطابق سعودی عرب کی شاہ عبد العزیز یونیورسٹی سے منسلک ماہرین نے بجلی پیدا کرنے کا نیا طریقہ ایجاد کر لیا، جس کے تحت پیدل چلنے سے کئی میگا واٹ بجلی پیدا کی جا سکے گی۔ اس ایجاد کے ذریعے سڑکوں کے نیچے
خصوصی ڈیوائسز نصب کر کے ان میں بجلی سٹور کی جا سکے گی۔ ذخیرہ کی جانے والی بجلی کی مقدار اتنی ہوگی کہ اس سے حرم شریف کی تمام لائٹیں روشن ہو سکیں گی۔ جی تو ناظرین، آج کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان آرمی پائندہ باد۔